یا گناہ بدو یا گناستائن. میرے پاکستانیوں، آج آپ نے دیکھا ہی ہوگا کہ پشاور میں جس طرح تحریک انصاف کی لیڈرشپ اور ہمارے کارکن جس طرح آج وہ نکلے گرفتاری دینے کے لیے، اس سے سب کو ایک چیز سامنے آ جانی چاہیے کہ آج قوم کدھر کھڑی ہے. ہمارے ملک کی تاریخ میں اس طرح کے سینز کبھی یہ نہیں دیکھے گئے. ایک وقت پہ جو موومنٹ چلی تھی پی این اے کی 70 کی دہائی میں، اس میں بھی گرفتاریاں ہوتی تھیں لیکن 4 یا 5 لوگ جا کے اپنی گرفتاری دیتے تھے. ایسا کبھی سین نہیں ہوا کہ اتنی تعداد میں لوگ آئیں اور لیڈرشپ کے ساتھ، میں خاص طور پہ کہنا چاہتا ہوں کہ لیڈرشپ کے ساتھ جا کے اپنی گرفتاریاں دیں.